बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज दिन है जुम्मतुल मुबारक का और 18 अगस्त है। आज की अखबारी ख़बरों की तरफ चलते हैं। कल की सबसे बड़ी खबर ये होगी, सुप्रीम कोर्ट में आज केस है नैब में जो तरमीम की गई थी उस हवाले से जो भी फैसला आता है या समाअत होगी, कल उस पर सारे अखबारात लीड की सूरत में उस खबर को देंगे। आज की खबरें देखते हैं। आज की लीड है, इंतखाबात 90 दिन में नहीं हो सकते, नई हल्का बंदियों के लिए 4 माह का वक्त मुख्तस, इसके बाद इंतखाबी शेड्यूल का ऐलान किया जाएगा। ये इलेक्शन कमीशन की तरफ से कहा गया है। चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट से चीफ इलेक्शन कमिश्नर की 2 घंटे तवील मुलाकात, नई मरदमशुमारी और इंतखाबात के जल्द इनेकाद पर बातचीत की गई। इसके साथ ही अदालत कहे तो हल्का बंदियाँ रोक कर इंतखाबात करा सकते हैं। ये ज़राए के हवाले से खबर दी गई है, इलेक्शन कमीशन के ज़राए के हवाले से। तो देखते हैं कि इंतखाबात कब होते हैं, 90 रोज़ में होते हैं या फिर 5-6 माह बाद होंगे, जब हल्का बंदियाँ हो चुकी होंगी। वैसे तो कुछ लोगों की तरफ से कहा जा रहा है कि इंतखाबात हो सकता है कि 2 साल तक, 1.5 साल तक ना हो सकें। तो सुपर लीड की तरफ आ जाते हैं। 24 रुकनी निगरान वफाकी काबीना का ऐलान, जलील अब्बास जिलानी खारजा, शमशाद अख्तर खजाना, सरफराज बुगटी वज़ीर दाखिला बन गए। 16 वज़रा ने हलफ उठा लिया, 3 मुशीर, 5 मुआवनीन भी शामिल। मुर्तज़ा सुलंगी वज़ीर इत्तलात, अनवर अली हैदर दिफा, जमाल शाह सकाफत, उमर सैफ IT, अनीक अहमद मजहबी अमूर, अहमद इरफान कानून, नदीम जान वज़ीर सेहत होंगे। गौहर एजाज वज़ीर टेक्सटाइल, मोहम्मद अली तवानाई, मदद अली सिंधी तालीम, खलील जॉर्ज इंसानी हकूक़, समीर सईद वज़ीर मनसूबाबंदी, मशअल मलक मुआवने खसूसी इंसानी हकूक़ मुकर्रर। दूसरे मरहले में मज़ीद वज़रा को शामिल किया जाएगा। चलें जी, निगरान वज़रा का ऐलान हो गया। ये हुकूमत अपना काम शुरू करे। जिस तरह से 16 माह तक इम्पोर्टेड हुकूमत लगातार ये कहती रहेगी आज जितने भी मसाइल हैं, जितनी भी मुश्किलात हैं, इस सब की ज़िम्मेदारी PTI पर आयद होती है। इसी तरह से ये निगरान जब तक रहेंगे, ये सारे का सारा मलबा इम्पोर्टेड हुकूमत पर डालेंगे। अगली खबर है, जड़ावाला वाक़या, 16 गिरजा घरों को आग लगाई गई, 2 मुलजमान नामालूम मकाम पर मुंतकिल, ज़ेर हिरासत 128 मुलजमान का ड्यूटी जज ने 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड दे दिया। बहरहाल एक ये अंधोना किस्म का सानहा था, वाक़या था। इंक्वायरी हो रही है, देखते हैं कि इसमें कौन से मुलज़म सामने आते हैं। तो इनको इबरत का निशान बनाना इंतहाई ज़रूरी है। लेकिन इसमें एक बात हम ज़रूर करेंगे, गिरजाघर 16 जले हैं लेकिन एक भी इंसान वहाँ पे हलाक नहीं हुआ, ये बड़ी बात है। अदरवाइज़ तो अमूमन ये होता है कि जिस तरीके से गिरजाघर जलाए जाते हैं या किसी पूरी की पूरी बस्ती को जला दिया जाता है, वहाँ पे कई लोगों को भी जिंदा जला दिया जाता है या मार दिया जाता है, कोई हलाकत नहीं हुई। अगली खबर की तरफ चलते हैं। निगरान वज़ीर-ए-आज़म ने 9 वज़ारतों और डिवीजन के कलम अपने पास रख लिए। इस्लामाबाद में दफ़ा 144 जलसे जुलूसों पर पाबंदी आयद। पीपल्स पार्टी का मुतालबा है इलेक्शन 90 रोज़ में हो। फैसल करीम कुंडी। जड़ावाला वाक़या नाकाबिले बर्दाश्त, मुजरमों को इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। 11वीं चीफ साहब की तरफ से कहा गया है, कुरान और बाइबल की बेहुरमती साना जड़ावाला काबिल मज़म्मत तहकीकाती कमीशन बनाया जाए। मुस्लिम अक़लियती रहनुमाओं का एलामिया। जड़ावाला वाक़या से इस्लाम और मुल्क को ज़ख्म लगा। ताहिर अशरफी माफ़ी मांगने मसीही कायदीन के पास पहुंच गए। 6 करोड़ रुपए नहीं, 2 लाख रुपए अमेरिकी तावान, अगवा का तावान डॉलर्स में मांगने लगे। ये इस्लामाबाद में कोई अगवा हुआ है। अगली खबर है, साइफर केस, इमरान खान के खिलाफ मुकदमा सीक्रेट एक्ट के तहत दर्ज। FIR में शेक नंबर 5 का जिक्र। 2 से 14 साल कैद या फिर कुछ केसेस में मौत की सज़ा भी हो सकती है। मज़ीद खबरों की तरफ चलते हैं, तबसरा कम करते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा खबरें आपके सामने आ सकें। निगरान सेटअप का काम मुल्क चलाना नहीं, इलेक्शन कराना होता है, ये तजियाकारों की तरफ से कहा गया है। अफवाज पाकिस्तान हो तो दुश्मन हमारा बोरिया बिस्तर उठाकर फेंक दे। इजाज़ुल हक साहब ने अपने वालिद की बरसी के मौके पर खिताब करते हुए ये बात की है। सरबराह पाक फ़ज़ाइया से अमरीकी सफ़ीर की मुलाकात, मुख्तलिफ अमूर पर तबादला ख्याल। आपकी सरपरस्ती चाहता हूँ, निगरान वज़ीर-ए-आज़म का शुजात से रब्ता किया गया है। और निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल्लाह काकड़ ने कहा है कि आप मुझे अपनी सरपरस्ती में ले लें, मुझे अपनी शफ़क़त में ले लें, मुझे मशवरा दें कि मैंने क्या करना है। इस पर चौधरी शुजात हुसैन साहब की तरफ से क्या कहा गया और उन्होंने वाकई इसको सच समझ लिया कि ये बच्चा वाकई मुझसे कोई रहनुमाई चाहता है। उन्होंने कहा महंगाई के तदारुक के लिए इक़दाम करें। ये चौधरी साहब ने उनको कह दिया कि महंगाई को पहले रोको, उसके बाद जो करना करो। काबीना के तमाम अरकान ने मुश्किल हालात में खुलूस से काम किया। ये शहबाज शरीफ साहब की तरफ से अपनी काबीना को शाबाश दी गई है। 85 लोग इनकी काबीना में शामिल थे। जो ग्रुप फोटो बनाया गया उसमें कितने लोग आए होंगे,
وہ بھی آپ گروپ فوٹو ایک بار پھر دیکھیں تو بڑا کام کر کے گئے خود بھی، اور اب پتہ چلا ہے کہ اسحاق ڈار صاحب پاکستان سے فرار ہو گئے ہیں، اور میاں شہباز شریف صاحب وہ بھی اگلے ہفتے پاکستان چھوڑ کر جانے والے ہیں۔ باقی کابینہ کے لوگوں کا بھی تھوڑی سی خبر لی جائے کہ کون کہاں پہ ہے، کون ملک چھوڑ گیا، کون پاسپورٹ بنوا رہا ہے، کون ویزے لگوا رہا ہے اور کہاں کے ویزے لگوا رہا ہے۔ اگلی خبر عمران خان کے حوالے سے ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی طبیعت ٹھیک ہے، داڑھی بڑی ہوئی ہے۔ ان کے وکیل نے یہ کہا ہے چیئرمین نے سائفر پر اپنا پرانا موقف دہرایا، کچھ اہم امور پر مشاورت کے بعد میڈیا کو آگاہ کر دیا جائے گا۔ یہ ایک وکیل کی عمران خان سے ملاقات ہوئی ہے، انہوں نے چند ایک باتیں بتائی ہیں جو عمران خان کے لیے کوئی ضرر کا باعث نہیں ہو سکتی۔ پہلے انہوں نے سارا کچھ بتا دیا تھا جو عمران خان کی طرف سے کہا گیا تھا، اور پھر ملاقاتوں پر پابندی لگا دی گئی۔ ہو سکتا ہے عمران خان کے لیے بھی جیل کے اندر مشکلات کے پہاڑ کھڑے کر دیے گئے ہوں۔ عمران خان کے لیے مشکلات یہ اس لیے بہت زیادہ اہمیت نہیں رکھتی کہ عمران خان کو پہلے پتہ تھا کہ میرے ساتھ یہ کو جیل کے اندر ہو سکتا ہے، وہ مینٹلی تیار ہو کے گئے تھے۔ جب بندہ ذہنی طور پر کسی مشکل کے لیے تیار ہو جاتا ہے تو اس کی پھر اس طرح سے تکلیف نہیں ہوتی جس طرح سے عمومی طور پر ہوتی ہے۔ سائفر معاملہ، حکومت کا خصوصی پراسیکیوشن ٹیم تشکیل دینے کا فیصلہ، پیٹرولیم قیمتوں میں اضافہ، جماعت اسلامی آج ملک احتجاج کرے گی۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا۔ چیلنج کرنے والا بھی احمد کا، اور جس نے اس کو ایکسیپٹ کیا وہ بھی سمجھ لیں وہ بھی کیا چیز ہے۔ اس پر فیصلہ کیا ہونا ہے؟ کوئی فیصلہ نہیں ہونا، ایسے ہی عدالت کا ٹائم ضائع ہونا ہے، اور نمبر ون بنانے کے لیے لوگ اس طرح کے معاملات عدالتوں میں لے جاتے ہیں۔ ملک وال ماں نے 3 بچوں کو زہر دے دیا، 2 جاں بحق شوہر سے جھگڑے پر مہوش نے تینوں کو گندم میں رکھنے والی گولیاں کھلا دی۔ سفیان اور سبحان جاں بحق نہ ہو سکے، 10 سالہ اویس کو بچا لیا گیا۔ شفافیت ہے ایسے واقعات۔ جڑوالا واقعہ میں بھارتی خفیہ ایجنسی کا کردار سامنے آ گیا۔ چلیے اس پر کیا بات کی جا سکتی ہے؟ ہر معاملے میں بھارت ملوث۔ جڑوالا واقعہ کسی مذہب یا فرقے سے بڑھ کر پاکستان کا نقصان ہے، یہ فردوس عاشق عوان صاحبہ کی طرف سے کہا گیا ہے۔ پاکستان اور طالبان کے تعلقات میں زوال، مستقبل قریب میں تعلقات میں بہتری کا امکان نظر نہیں آتا، یہ مبصرین نے کہا ہے۔ اورنگی ٹاؤن میں ٹارگٹ کلنگ، پیپلز پارٹی کا عہدیدار قتل، رانا ثناءاللہ کی بطور سابق وزیر داخلہ سیکورٹی لینے سے معذرت اچھی بات ہے۔ نگران وزیر اعلیٰ سندھ جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر نے حلف اٹھا لیا۔ اسلام پورہ بینک سے رقم نکلوانے والا ڈاکوؤں کی فائرنگ سے زخمی راہگیر جاں بحق ہو گیا۔ شیخ پورہ مبینہ پولیس مقابلہ، 4 ڈاکو ہلاک، ڈاکوؤں کی فائرنگ، خاتون قتل ہوگی۔ اٹلی میں معمولی جھگڑے پر پاکستانی شہری کو قتل کر دیا گیا۔ رانی پور زیادتی اور مبینہ تشدد سے جاں بحق ملازمہ کی قبر کشائی کے آرڈر جاری کرنے کا حکم۔ 3 خودکشیاں، کانا میں لڑکی، قصور میں شادی شدہ خاتون نے پھندا لے لیا۔ بہاولپور میں اسپیڈو بس سروس ایک بار پھر بند کرنے کا فیصلہ۔ کیوں؟ پنجاب حکومت کا جیل کے ہسپتالوں کا کنٹرول محکمہ صحت کو دینے کا فیصلہ۔ شیخ پورہ سے تعلق رکھنے والے متعدد سیاسی رہنما کارکن آئی پی پی میں شامل۔ بھارت نے ستلج میں مزید پانی چھوڑ دیا، سیلاب کی صورتحال۔ یہ تیسرا روز ہے لگاتار یہ خبر آ رہی ہے کہ بھارت نے ستلج میں پانی چھوڑ دیا، تھوڑا تھوڑا کر کے بھارت پانی چھوڑ رہا ہے، ایک ہی دفعہ چھوڑو جتنا چھوڑنا ہے۔ بڑی اہم خبر ہے، چھوٹی سی اس کو جگہ دی گئی ہے بیک پیج پر۔ صوفیہ مرزا اور ان کی بہن مریم مرزا، ان کے گرفتاری کے وارنٹ جاری کیے گئے ہیں اسلام آباد کی کسی عدالت کی طرف سے۔ الزام کیا ہے؟ دبئی کے ایک تاجر نے ان پر الزام لگایا کہ انہوں نے جھوٹے مجھ پر الزامات لگائے تھے۔ دبئی کا تاجر کون ہے وہ تاجر؟ فاروق احمد ظہور صاحب ہیں، جنہوں نے عمران خان کی گھڑی خریدنے کا دعویٰ کیا تھا۔ کس ملک میں ان کے خلاف فراڈ کے مقدمات ہیں، پاکستان میں بھی کئی مقدمات ہیں۔ اب ان کا زور چلا ہے اور ان کو استعمال کیا گیا ہے، تو انہوں نے اپنی بچیوں کو ایک جعلی خاتون کے ذریعے وہ پاکستان سے دبئی لے گیا تھا۔ اس کی ماں کو پتہ نہیں چلا، ایک خاتون کو اس نے ہائر کیا، خریدا، اس کو کہا کہ یہ ان کی ماں ہے، یہ جال سازی کی، اور بچیوں کو وہ دبئی لے گیا۔ بچیاں وہ جوان ہو چکی ہیں۔ تو یہ الزامات لگائے تھے صوفیہ مرزا نے، جو ماڈرن ہے پاکستان میں۔ تو ان الزامات کو انہوں نے جھوٹا قرار دیا اور مقدمہ اسلام آباد کی عدالت میں درج کر دیا۔ اسلام آباد کی عدالت نے وارنٹ گرفتاری جاری کر دی صوفیہ مرزا کے اور ان کی بہن کے۔ تو دیکھتے ہیں کہ اس کیس میں کس طرح سے انصاف ہوتا ہے۔ فواد حسن فواد کی ضمانت منسوخی کی درخواست خارج۔ لاہور ہائی کورٹ حسان نیازی کو عدالت میں پیش کرنے کا حکم۔ تحریک انصاف پارلیمنٹرین کا کل پہلا پاور شو ہوگا۔ یہ پرویز خٹک کی بنائی گئی پارٹی ہے
انتخابات میں زیادہ تاخیر ہوئی یا کوئی اور سسٹم لایا گیا تو سیاسی طاقتیں اکٹھی ہوں گی۔ ندیم افضل چند صاحب کی طرف سے یہ کہا گیا ہے ساری طاقتیں اس صورت میں اکٹھی ہوں گی اگر کوئی اور سیٹ اپ لایا گیا یا پھر انتخابات میں تاخیر کی گئی۔ جناب چند صاحب، کیسے چند صاحب؟ آسمان پہ چڑھے ہوئے چند صاحب، ذرا غور کریں، ذرا سوچیں، یہ سارے کا سارا راستہ کس نے دکھایا ہے؟ کس نے دھڑا دھڑ ترمیم کر دی؟ کس نے نگرانوں کو اتنے زیادہ اختیارات دے دیے؟ آپ لوگوں نے اختیارات دیے ہیں۔ آپ تڑیاں دے رہے ہیں کہ کوئی اور سیٹ اپ لایا گیا۔ سیٹ اپ آ چکا ہے، کتنی دیر کے لیے آ چکا ہے؟ یہ آپ نے تعین کر دیا تھا، آپ نے یہ قانونی راستہ فراہم کر دیا تھا۔ آپ لکیر پیٹیں آپ سانپ کی، بلکہ یہ لکیر پیٹنا نہیں ہے، انہوں نے سارا کچھ خود کیا ہے۔ اور آج جو بیانات دے رہے ہیں اس وقت اپنے مفادات کے لیے کسی بھی حد تک جانے کے لیے تیار تھے، آج جو بیانات دے رہے ہیں ان کو آپ منافقت کا ایک شاہکار کہہ لیں۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔